बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक समय डेली मुमताज़ डिजिटल का नाज़रीन। आज पूरी कौम यौम तशक्कुर मना रही है और इंडिया के अंदर मातम मनाया जा रहा है। इंडियन रो रहे हैं, इंडियंस की बॉडी लैंग्वेज देखें और इंडियन मीडिया ने फेक न्यूज़ पे चलाने पर अपने ही साथियों ने उनको आड़े हाथों ले लिया। फिर इसहाक डार साहब ने बहुत बड़ा इंकशाफ किया। उनके मुताबिक 10 मई की सुबह 8:15 बजे अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने फ़ोन करके कहा कि मोदी पाँव पड़ गया है ट्रंप के और सीज़ फायर करना चाहते हैं, जिसका वाज़ेह मतलब है कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने और पाकिस्तानी मिज़ाइलों ने, पाकिस्तानी ड्रोन्स ने फजर की नमाज से लेकर 7 बजे सुबह तक इंडिया के अंदर जो तबाही मचाई, उस पर मोदी को अपनी नाकामी का सामना करना हुआ और वो अपनी बचत के लिए अमेरिका के पहुँच जाना पड़ा और फिर सीज़ फायर हुआ। फिर दूसरी बात है नाज़रीन, स्क्वाड्रन लीडर उस्मान सलूट, सदर, वज़ीर आज़म, आर्मी चीफ उनके घर गए, उनके वालिद साहब से मुलाकात की और ट्रिब्यूट पेश किया। फिर जो कामरा में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कल शाहीनों को मुबारकबाद दी है, उसकी भी मैं कहानी आपको बताऊँ। सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन, आज पूरी कौम यौम तशक्कुर मना रही है, मनाया जाना भी चाहिए। फजर की नमाज के बाद मसाजिद में कुरान ख़वानी हुई, नमाज जुमा के इज्तिमात में शुक्राने के नवाफिल अदा किए गए। उलमाए कराम ने अपने ख़िताब में पाक फ़ौज को खराज तहसीन पेश किया और इंडिया को ख़बरदार किया कि दोबारा हरकत न करना वरना नेस्त व नाबूद हो जाओगे। फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मरकज़ी तकरीब इस्लामाबाद में मॉन्यूमेंट में हुई और वो भी यादगार तकरीब थी। शौदा की यादगारों पे फूल चढ़ाए गए, चारों सूबों में रैलियां निकलीं, चीफ मिनिस्टर्स हों, गवर्नर्स हों, आम शहरी हों, तमाम पाकिस्तानी, कोई इसमें इंजीनियर अमीर मकाम कश्मीर के मिनिस्टर भी हैं। दूसरी मरतबा फिर LOC पहुँच गए। 3 दिन वहाँ बाग, राजो, हजीरा, रावला कोट, मुख्तलिफ इलाकों में होकर आए, बड़े बड़े इज्तिमात से ख़िताब किया, वो भी बड़ी खुशाइंद बात है। फिर नाज़रीन, मैंने जैसे अभी स्टार्ट में ज़िक्र किया, हम यौम तशक्कुर मना रहे हैं, इंडिया में अंधेरा है, परेशानी है। बॉडी लैंग्वेज देखें उनकी, मोदी की, बाकी उनके लीडरों की। वो जो राजनाथ 2016-17 में पाकिस्तान आया था बतौर वज़ीर दाखिला, चौधरी निसार अली खान उस वक्त वज़ीर दाखिला थे, मैं विटनेस हूँ उसका कॉन्फ्रेंस, सार कॉन्फ्रेंस थी इंटीरियर मिनिस्टर्स की। जब मकबूजा कश्मीर में ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी और इंडियन मज़ालम का जिक्र किया चौधरी निसार अली खान ने, तो ये बर्दाश्त नहीं हुआ था राजनाथ से, जाके 5 स्टार होटल के बाथरूम में आधा घंटा बैठा रहा और फिर ऑफिशियल डिनर रिफ्यूज़ करके वापस इंडिया चला गया। ये हैं वो लोग, धमकियाँ दे रहा है पाकिस्तान को और पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से गलत बयानी कर रहा है। IAEA ने क्लियर कर दिया पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम माजी में भी किया, हमेशा किया, महफूज तरीन है, कोई ऐसे मामला नहीं है। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने भी बर वक्त इसका रिप्लाई किया, लेकिन इंडिया अपने हाल देखे ना, उनके लेटर इशू हुए हैं 12 मई को, किताबकारी का ख़तरा है जी, फलां, एहतियात करें। तो ये इंडिया के हालात हैं। इंडिया के अंदर जो इंडियन मीडिया है नाज़रीन, मैं थोड़ा सा उसका तज़किरा करता चलूँ, फिर मैं डार साहब की बात पे आऊँगा। जो फेक न्यूज़ उन्होंने चलाई, रिकॉर्ड हिस्ट्री बन चुकी है, अब तो उसमें क्या है। और इंडियन मीडिया हमेशा फेक न्यूज़ में रहा है, नंबर 1 रहा है। जो वहाँ के एक जाने पहचाने साफ़ी माने जाते हैं, वो भी उसमें इस दफ़ा इस्तेमाल हुए गोदी मीडिया के हाथों। और अब उनके साथियों ने रियलाइज़ किया, अब आ रहे हैं प्रोग्राम, मैंने देखे हैं, तनकीद कर रहे हैं कि क्यों किया गया, ऐसा क्यों माहौल बनाया गया इंडिया के अंदर। तो ये बड़ी एक तो उनका मजाक बना था राफेल गिरने पे, दूसरा फेक न्यूज़ पे उनका दुनिया भर में मजाक बना है और वो समझे हुए थे शायद कोई इंडियन फिल्में हैं, ड्रामे हैं, तो उसकी शूटिंग हो रही है। वो मैं किसी इंडियन अदाकार का नाम नहीं लेना चाहता, मुनासिब नहीं समझता इस वक्त। तो वो उनकी फिल्में बड़ी पॉपुलर होती हैं इस तरह की। रियल जब मामला हुआ तो समझ आई इंडियंस को कि क्या हुआ उनके साथ। फिर नाज़रीन, मैं पहले शहबाज शरीफ साहब का जिक्र करता चलूँ।
شہباز شریف صاحب کل گئے تھے کامرا ایئر فورس کے افسران، جوانوں اور پائلٹس کو بالخصوص، جنہوں نے سارے قوم کا بھرم رکھا، قوم کی عزت بنائی، ان سب سے ملاقات کی، اور وہاں انہوں نے ایئر چیف کی تعریف کی، آرمی چیف کی پھر تعریف کی، اور انڈیا کو بھی آڑے ہاتھوں لیا، مودی کا پھر نام لے کے انہوں نے مودی کو للکارا اور بتایا کہ کوئی گڑبڑ دوبارہ نہ کرنے کی سوچنا، امن چاہتے ہو تو ہم بھی امن سے رہیں گے، جنگ چاہو گے تو ہم بھی جنگ کریں گے، ہم پہلے بھی تیار تھے، آئندہ بھی ہمیں تیار پاؤ گے، یہ پیغام دیا۔ پھر انہوں نے بڑی اہم ایک بات کی، ٹریڈ اور ٹیررزم ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے۔ امریکی پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں نا ٹریڈ کریں، لیکن جو پاکستان کے اندر انڈیا ٹیررزم کراتا ہے اس کو بھی فوکس کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو گورنمنٹ کر رہی ہے فوکس، اس کو میری رائے میں کافی اس کو فوکس کیا جا رہا ہے۔ تو بڑا کھل کے شہباز شریف صاحب آئے ہیں اور ڈٹ کے پیغام دے رہے ہیں۔ میں عظمیٰ بخاری کا میں ابھی تذکرہ نہیں کرنا، میں اس کو اہمیت ہی نہیں دیتا۔ عظمیٰ بخاری پیپلز پارٹی میں کسی زمانے میں ہوتی تھی، چھوڑیں اب، اس وقت بھی باتیں کرتے ہوتے تھے، ابھی وزیر اطلاعات ہے، لیکن کوئی فکرہ بولنے سے پہلے سوچ لے، ایسے ہی وہ کرا رہی ہے اپنی لیڈرشپ کو خراب، فکر غلط بول کے حالانکہ ضرورت نہیں تھی اس بات کی کرنے کی، مذاق بنا ہوا ہے۔ میں اس پہ ناظرین کل بات کروں گا ڈیٹیل کے ساتھ۔ پھر صدر آصف زرداری ہوں، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہوں، آرمی چیف ہوں یہ اب، اور ایئر چیف، اسکواڈرن لیڈر ہے عثمان یوسف، شہید ہوئے 87 میں بیس پہ جو میزائل گرا تھا، انڈیا کا اٹیک ہوا تھا، اور اس نے بڑی جرت دکھائی اسکواڈرن لیڈر نے، شہید نے، یہ اندر جا کے کہیں محفوظ جگہ بیٹھ سکتا تھا، لیکن اپنے عملے کے ساتھ اس نے، جب یہ میزائلوں کا اٹیک ہو رہا تھا تو اس نے جو جہاز تھے انہیں بچانے کی کوشش کی اور بچایا انہیں، اور انہیں پراپر ان سائڈ پارکنگ ہوتی ہے وہاں کرانے میں، اپنی نگرانی میں۔ اس دوران ایک میزائل آ کے گرا، ہٹ ہوا، اور کچھ ان کے ساتھی بھی شہید ہوئے، اور یہ بھی۔ تو یہ ہوتی ہے جرت اور کمٹمنٹ اصل بات، جرت تو ہوتی ہے، کمٹمنٹ کہ پیچھے نہیں ہٹے۔ وہ کہہ سکتے تھے کسی جونیئرس کو کہ یہ کام کرو، یہ کرو، خود اپنے کسی جگہ بیٹھ جاتے، لیکن لیڈ کیا، جس طرح آرمی چیف نے فرنٹ سے لیڈ کیا، ایئر چیف نے فرنٹ سے لیڈ کیا، ڈپلومیٹک فرنٹ پہ شہباز شریف صاحب نے لیڈ کیا، سیاسی فرنٹ پہ، اور ڈار صاحب ان کے پھر نے کام کیا۔ تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے اس ملک و قوم کے لیے۔ پھر ناظرین، اسحاق ڈار صاحب نے جو کل سینٹ میں خطاب کیا اور پھر کچھ انٹرویوز دیے ہیں، تو میں موجود تھا، میں نے ان کا خطاب بڑی غور سے سنا، میں نے 2-3 نئی باتیں اس میں سے نکالی۔ ایک انہوں نے انکشاف کیا، فرسٹ ٹائم یہ بات سامنے آئی تھی، کہ صبح 8:15 بجے 10 مئی کو امریکی فارن منسٹر سیکرٹری آف اسٹیٹ نے انہیں فون کیا اور انہیں بتایا کہ جے شنکر سے، انڈین فارن منسٹر سے ان کی بات ہوئی ہے، اور وہ انڈیا جو ہے اس کو خاصی مار پڑ گئی ہے، تو آپ مہربانی کریں اور جنگ بندی کریں اور اس پہ کریں۔ تو یہ اس بات سے واضح ہوتا ہے 8:15 بجے کال آنے کا، کہ 7 بجے تک، 7:15 بجے تک انڈیا کی تہس نہس ہو چکا تھا۔ جن 26 مقامات پہ، تنصیبات پہ کو نشانہ بنایا پاکستانی ایئر فورس نے، پاکستانی میزائلوں نے، شاہینوں نے، وہ تباہ ہو چکے تھے۔ S-400 سسٹم ان کا تباہ ہو چکا تھا۔ پٹھان کوٹ ہو، آدم پور ہو، باقی جو ان کی اہم ٹھکانے تھے، سب تباہ ہو گئے تھے۔ تو پھر مودی نے رابطہ کیا امریکیوں سے، پھر جے شنکر ایکٹیو ہوا، تو یہ پھر کچھ دیر بعد وہ ڈار صاحب کہتے ہیں سعودی فارن منسٹر کی کال آ گئی کہ جی ایسا کریں، یہ کریں، وہ کریں۔ تو یہ ڈیٹیل ہے بات۔ اب ایک اور بات آ رہی ہے کہ کیا یہ سیز فائر جو ہے 18 مئی تک ہے، یعنی سنڈے تک ہے، ڈی جی ایم او کے دوبارہ رابطہ ہونا ہے۔ انڈیا کوشش کر رہا ہے اس کو گڑبڑ کرنے کی، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے۔
کہ انڈیا اب کوئی جرت کرے گا، بڑی چھوٹی موٹی شرارت حرکت کرے گا، ہمیں الرٹ رہنے کی ضرورت ہے، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ انڈیا اب کوئی فل فلیج باہر کی طرف دوبارہ اس ماحول میں جانے کی کوشش کرے، کیونکہ کرے گا تو ابھی کل ہی خبر آئی ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ نے جو ایپل کمپنی ہے اس کو انڈیا میں فیکٹری لگانے سے روک دیا ہے۔ کیا مطلب ہے؟ اس پہ انڈین پریشان ہے، کشمیر کا ذکر آتا ہے، امریکہ کرتا ہے، پریزیڈنٹ کرتا ہے تو اس پہ پریشان ہے۔ تو ناظرین، پاکستان میں بھی یوم تشکر ہوا، لیکن شکاگو میں بھی مارکا حق پر ایک تقریب بڑی منعقد ہوئی ہے۔ وہاں کے کونسل جنرل طارق کریم صاحب، پاکستانی امریکن چیمبر آف کامرس کے صدر نوید انور چودھری اور ان کے باقی ساتھیوں، رانا طارق صاحب ہیں اور باقیوں نے تقریب منعقد کی ہے، اور بڑی وہاں فوج کی خدمات کو سراہا گیا، اور جو سیاسی اور عسکری قیادت اس کو اپریشیٹ کیا گیا فوج کو، اور یہ بڑا اوورسیز پاکستانی بتایا گیا ہے کہ بالکل متحد ہیں اس معاملے میں۔ باقی پی ٹی آئی، نون لیگ، یہ وہ چلتا رہتا ہے، متحد نظر آئے ہیں اس تقریب میں، اور فوج کے کردار کو بڑا سراہا گیا وہاں۔ تو وہاں پہ صدر ٹرمپ نے جو ثالثی کرائی ہے، سیز فائر کرایا ہے، اس کو بھی اپریشیٹ کیا ہے اوورسیز پاکستانیوں نے، اور بڑی خوشائند بات ہے کہ یہ اس کا تذکرہ ہوا ہے۔ تو یہ ساری تازہ ترین صورتحال تھی ناظرین۔ اب انشاءاللہ میں کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔